7 और 8 मई की रात भारत ने एक बार फिर से दरअंदाजी की कोशिश की। भारत की तरफ से अब तक भेजे गए तमाम 12 ड्रोन्स को गिरा दिया गया। लाहौर, रावलपिंडी, चकवाल और कराची के करीब ड्रोन गिराए गए। लाहौर में ड्रोन हमले में 4 जवान जख्मी हुए। लाहौर, गुजरावाला, चकवाल में ड्रोन्स को नाकाम बनाया गया। बहावलपुर, मियांवाली, मियानू और कराची में भी ड्रोन्स को नाकारा बना दिया गया। मियानू सिंध में ड्रोन हमले से एक शहरी शहीद और एक जख्मी हुआ। भारत ने मुख्तलिफ शहरों में ड्रोन से दरअंदाजी की कोशिश की। भारत ने पाकिस्तान की फजाई हदूद की दोबारा खिलाफ वर्जी की। ये बहुत ही संगीन मामला है। जारहियत के जवाब में भारत के 5 तैयारे गिराए गए। पाक फौज हर किस्म के खतरात से निपटना बखूबी जानती है। गुज़श्ता रात 7 और 8 मई को हिंदुस्तान ने अपनी जारी शुदा जारहियत में पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद को दोबारा वायलेट करते हुए हैरोप ड्रोन्स मल्टीपल लोकेशंस पे भेजे। पाकिस्तान की आर्सेस जो कि इंतहाई अलर्ट हैं, हाई स्टेट ऑफ विजिलेंस में हैं, उन्होंने अभी तक 12 इन हैरोप ड्रोन्स को न्यूट्रलाइज कर चुकी हैं, जो कि मल्टीपल लोकेशंस पे उनका जो डेब्री है वो इस वक्त कलेक्ट किया जा रहा है। ये जो लोकेशंस हैं ये लाहौर में हैं, गुजरावाला, चकवाल, रावलपिंडी, अटक, बहावलपुर, मियानो, छोर और कराची के पास। इस वक्त जैसे हम बातचीत भी कर रहे हैं, इनका डेब्री मुख्तलिफ लोकेशन में कलेक्ट किया जा रहा है और आप स्क्रीन पे इसके डेब्री को हैरोप ड्रोन्स के देख भी सकते हैं। अफसोस से एक ड्रोन जोन सा है, इट मैनेज टू एंगेज ए मिलिट्री टारगेट नियर लाहौर, जिसमें हमारे अफवाज पाकिस्तान फ़ौज के 4 फर्द ज़ख्मी भी हुए हैं और इक्विपमेंट को माइनर डैमेज भी हुआ है। इसी तरह मियानो सिंध में एक सिविलियन की शहादत की और एक सिविलियन के ज़ख्मी होने की भी इत्तला है। हिंदुस्तान ये जो 6 और 7 को शब को जो उसने पाकिस्तान पे हमला किया, जिसमें उसने सिविलियंस को, मासूम शहरियों को निशाना बनाया, बच्चे थे, औरतें थी, बूढ़े थे, मसाजिद थी, उनको निशाना बनाया और जवाबन जो उसको हज़मियत उठानी पड़ी, जो उसको नुकसान उठाने पड़े, जिसमें उसके 5 तैयारे मार गिराए गए, मल्टीपल ड्रोन्स उसके मार गिराए गए, लाइन ऑफ कंट्रोल में उसको शदीद नुकसान, भारी नुकसान जानी भी और पोस्ट्स का भी हुआ। उसके बाद लगता है कि हिंदुस्तान रैशनैलिटी के तमाम रास्ते खोने के करीब है। ये रात को जो उसने एग्रेशन की है ये इंतहाई सीरियस प्रोवोकेशन है और आपकी अफवाज ने उसको मुंह तोड़ जवाब दिया है। जैसे हम बात कर रहे हैं इस वक्त भी ये जो प्रोसेस है ड्रोन्स का, हैरोप ड्रोन्स का पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में भेजने का, ये अमल जारी है और अफवाज पाकिस्तान उनको एक एक करके एंगेज कर रही हैं और न्यूट्रलाइज कर रही हैं। भारत ने एक बार फिर दरअंदाजी की कोशिश की, इस पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर इलियास राना साहब, भारत ने एक बार फिर दरअंदाजी की कोशिश की, DGISPR ने आज फिर ब्रीफिंग दी। जी बिल्कुल, चूंकि सारी जगहों से ड्रोन की चीजें आ रही थी और एक जिम्मेदार स्टेट की हैसियत से DGISPR सामने आए और उन्होंने बताया कि 12 ड्रोन्स उन्होंने हम पर भेजे, नंगी जारियत थी ये, जिनको हमने मार गिराया। अब बेसिकली वो हमें उकसा रहे हैं एक मजीद जंग के लिए। पहले हम उन्हें बार बार समझा रहे थे कि ये काम ना करें। अब ये जो ड्रोन्स हैं शहरों में भेजते हैं और ये हम सिविलियंस को मारने का इल्जाम है। इसको हमारे ज़ाहिर है कि एयर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया, लेकिन ये इस तरह नहीं होगा। इससे हमारे यहाँ इश्तियाल फैल रहा है। यही बात DGISPR ने कही कि इंडिया का मंसूबा यही है, लेकिन हम, जैसे हमने कल भी कहा, कि हम अपनी मर्जी के मुताबिक मकाम का भी तयन करेंगे और वक्त का भी। और मेरा ख्याल है कि वो वक्त अब ज्यादा दूर नहीं है, क्योंकि अभी हमें इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करने का जवाब पहले देना था। ये साथ इन्होंने ड्रोन हमले किए हैं, तो इसका खमियाजा भारत को भुगतना पड़ेगा। ये नहीं है कि हमने सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, जिम्मेदारी का इजहार कर दिया, तो फिर जवाब भी दिया जाएगा। और इसमें कोई चीज ऐसी नहीं है
کہ جو چیز چھپائی جائے گی اور قوم کو نہیں بتائی جائے گی. بالکل پینک تو پھیلتا ہے کہ پتہ نہیں دھماکہ ہوا ہے, ڈرون ہے, کیا ہے. پورے شہری الرٹ ہیں. آپ سندھ میں بھی پھینک رہے ہیں, آپ لاہور شہر میں بھی ہیں, گجرانوالہ بھی بھیج رہے ہیں, پنڈی بھی بھیج رہے ہیں, جہلم بھی بھیج رہے ہیں, چکماک بھی ڈال رہے ہیں. تو آپ کو جواب تو اس کا ملنا ہے. تو یہ ٹیکنالوجی تو دونوں ممالک کے پاس ہے. اصل بات تو یہ ہے نا کہ یا تو آپ ملٹری ٹو ملٹری لڑائی لڑ رہے ہو, آپ تو سویلینز کی طرف آ رہے ہیں. پہلے آپ نے کہا انڈیا نے کہ جی ہم نے تو دہشت گردوں کو نشانہ بنایا ہے. تو کیا مساجد میں دہشت گرد رہ رہے تھے جہاں اتنے مرد, عورت, خواتین جن کی شہادتیں ہوئیں, جن کے جنازے ہم نے پبلک کیے؟ یہ بھی نہیں تھا کہ جی رات کے اندھیرے میں چھپ کے کوئی جنازہ پڑھا دیا گیا, اور نہیں, سب کے سامنے لوگوں کو, دنیا کو دکھایا گیا کہ یہ معصوم بچے اور عورتیں جو ان کی بمبارمنٹ کا نشانہ بنے ہیں وہ تھے. پھر اب یہ ڈرون لے کے آئے ہیں. تو DGISPR نے وضاحت سے کہہ دیا کہ بالکل ایک ذمہ دار قوم کی حیثیت سے ہیں. اور آج لاہور والٹن پرانے ایئرپورٹ کے پاس جو ڈرون گرا اس سے 4 پاکستان آرمی کے جوان زخمی بھی ہوئے ہیں, اور ایک شہری کی سندھ کے اندر شہادت بھی ہوئی ہے, اور ایک زخمی ہوا ہے. تو یہ جو ہرم ڈرونز ہیں یہ لے کے تو آ رہے ہیں, لیکن اس کا جواب ان کو بہت تکڑا دیا جائے گا. اسی لیے یہ پبلک کیا گیا کہ پینک بھی نہ پھیلے اور لوگوں کو بتا دیا جائے کہ ہم نے انڈین ڈرون مار گرائے ہیں, اور اس کا جواب بالکل مسلح افواج محفوظ رکھتی ہیں, جن کو تمام اختیارات دیے جا چکے ہوئے ہیں. اور ہمیں اور آپ کو اب انتظار کرنا ہوگا کہ یہ خبریں تو اب بھارت دے گا کہ وہاں پہ کیا ہوا. صحیح, انتظار کرنا ہوگا, خبریں بھارت دے گا کہ وہاں کیا ہوگا. عامر الیاس رانا, آپ کا بہت شکریہ. اسلام آباد، کراچی، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن عارضی طور پر معطل. ترجمان PAA کا کہنا ہے کراچی، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس آج شام 6 بجے تک دستیاب نہیں ہوں گے. جی ہاں، پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے نوٹم جاری کر دیا ہے. اسلام آباد، کراچی، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن عارضی طور پر معطل کیا گیا ہے. ترجمان PAA کا کہنا ہے کراچی، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس آج شام 6 بجے تک دستیاب نہیں ہوں گے. پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے اس سلسلے میں نوٹم جاری کر دیا ہے. اسلام آباد، کراچی، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن عارضی طور پر معطل کیا گیا ہے. آپ کو بتاتے ہیں راولپنڈی کے علاقے نیو ٹاؤن میں دکان پر ڈرون گرنے سے 2 افراد زخمی. ذرائع کے مطابق ڈرون راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کے قریب دکان پر گرا. زخمیوں کو علاج کے لیے BBH منتقل کر دیا گیا ہے. راولپنڈی کے علاقے نیو ٹاؤن میں دکان پر ڈرون گرنے سے 2 افراد زخمی ہو گئے ہیں. ذرائع کے مطابق ڈرون راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کے قریب دکان پر گرا. علاقے کی صورتحال کیا ہے جانیں گے اپنے نمائندے صالح مغل سے. صالح بتائیے گا. جی بالکل، جیسا کہ یہ بھارتی جو جارحیت جاری ہے اور اس کے لیے جو ہماری سیکورٹی فورسز اور مسلح افواج مسلسل الرٹ ہے، تو یہ اب سے کچھ دیر پہلے کی اطلاعات ہے کہ راولپنڈی کے قریب فوڈ اسٹریٹ ہے، اس میں ایک دکان کے اس حوالے سے جب ہماری بات ہوئی پولیس حکام سے، تو پولیس حکام نے پہلے کہا کہ یہ اسبابی بجلی گرنے کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ اس وقت جس وقت یہ واقعہ پیش آیا راولپنڈی میں بہت شدت سے جو ہے بجلی بھی چمکی تھی. اور ابھی جو کچھ دیر پہلے DGISPR نے پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ راولپنڈی میں بھی ڈرون باہر لگایا گیا ہے. تو اس کے بعد یہ اطلاعات جو ہے وہ کنفرم کی جا رہی ہے کہ جو راولپنڈی میں 2 جگہ کی اطلاعات آ رہی ہے کہ ڈرون جو باہر کرائے گئے ہیں. ایک فوڈ اسٹریٹ پنڈی کے پاس دکان میں جس میں لوگوں کو زخمی ہونے کا جا رہا ہے، جبکہ جو ایک راولپنڈی سامنے کا علاقہ ہے روبی پارک کے قریب، اس کی اطلاع اس کی ابھی جو حکام نے تصدیق نہیں کی. میں اس وقت جو راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کے باہر موجود ہوں. اس پورے علاقے کو کارٹن آف کر لیا گیا ہے اور کسی کو جو ہے مزید آگے جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ صالح مغل اپڈیٹ کرنے کے لیے. بلیٹن میں یہاں وقت ہوا بریک کا، اور بریک سے پہلے نیوز اپڈیٹس. اس نیوز اپڈیٹ کو آپ